सलाम मसनून उर्दू जहाँ हम वहाँ यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल है। जैसा कि हमारी जो सीरीज़ चल रही है यूजीसी नेट जेआरएफ उर्दू सिलेबस की दूसरी इकाई, जिसका उन्वान है उर्दू की शेरी इसनाफ, जिसमें कसीदा, मरसिया, मसनवी शामिल है। हमने कसीदा और मसनवी मुकम्मल कर ली है और आज हम शुरू करेंगे मरसिया को। तो देखिए, वक्त ज़ाया करने से पहले शुरू करते हैं। मरसिया और आगाज़ व इर्तिका, यानी मरसिया का आगाज़ कहाँ से हुआ, कहाँ से इसकी शुरुआत हुई, तो वो देखेंगे। और उसके बाद हम मीर अनीस के बारे में भी जानेंगे, कौन से इसके मरसी हैं जो निसाब में शामिल हैं। क्योंकि काफ़ी बार सीधे ऐसे भी पूछ लिया जाता है मरसिया निगार और कौन सा है जो उन्वान है या मौजू है जो निसाब में शामिल है। तो देखिए, शुरू करते हैं। मरसिया अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जो रसा से निकला है। तो मरसिया अगर पूछ लिया जाए फ़ारसी किस ज़ुबान का लफ्ज़ है, ऑप्शन दे तुर्की, फ़ारसी, ईरानी, तो याद रखें अरबी। मरसिया अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ और किससे निकला है, रसा से। जैसे कसीदा कसद से निकला है, मसनवी मसना से निकला है, उसी तरह मरसिया रसा से निकला है। मरसिया के अज़ाए तरकीबी याद रखें। मरसिया के अज़ाए तरकीबी बहुत ही ज़रूरी है। तो देखिए कौन से हैं, 8 हैं। ये एक तो बात ये ध्यान में रखें, कितने अज़ाए तरकीबी 8 हैं। कौन कौन से, सीक्वेंस तरतीब वाइज भी याद रखें। पहला है चेहरा, सरापा, रुखसत, आमद, रजज, जंग, रजज, जंग को रज्म भी बोल दिया जाता है, और शहादत, बेन। तो चेहरा, सरापा, रुखसत, आमद, रजज, जंग, शहादत, बेन, इन 8 अज़ाए तरकीबों को याद रखें। उर्दू में मरसिया निगारी की इब्तिदा 16वीं सदी में हुई थी। 16वीं सदी यानी 1500 ईस्वी के बाद। और अशरफ बियाबानी को उर्दू का पहला मरसिया निगार तस्लीम किया जाता है। तो उर्दू का पहला मरसिया निगार किसे तस्लीम किया जाता है, अशरफ बियाबानी को, जिन्होंने 1503 ईस्वी में नौसरहार लिखी थी। तो अशरफ बियाबानी की तसनीफ़ का नाम पता चल गया। नौसरहार कब लिखी थी, 1503 ईस्वी को। शुमाली हिंद में पहला मरसिया निगार रोशन अली को करार दिया गया है। तो दक्कन में तो वैसे तो उर्दू दब का पहला मरसिया निगार अशरफ बियाबानी है, नौसरहार लिखी थी उन्होंने 1503 ईस्वी में। और इसे शुमाली हिंद का पूछ लिया जाए तो रोशन अली वो बताना है। अब देखिए मीर अनीस के बारे में। उर्दू का हुमर, अंग्रेजी का जो शायर है हुमर, हुमर का वैसे तो मायने अंधा के होते हैं, लेकिन हुमर बहुत ही, क्या बोलते हैं उसको, बहुत ही अच्छे शायर गुजरे हैं, नामवर बोल सकते हैं हुमर। तो उर्दू अदब में हमारे मीर अनीस है। जैसे अंग्रेजी अदब में हुमर है जो मुकाम हासिल है, बहुत बड़े शायर गुजरे हैं, ये अदब निगार गुजरे हैं। वैसे ही मीर अनीस उर्दू अदब में बहुत बड़े मरसिया गो गुजरे हैं, इसलिए इनको उर्दू का हुमर कहा जाता है। इनका नाम मीर बब्बर अली अनीस, पूरा नाम याद रखिए। अनीस, मीर अनीस का पूरा नाम मीर बब्बर अली अनीस। और इब्तिदाई तखल्लुस हजी इख्तियार करते थे। जैसे फ़ानी पहले शौकत इख्तियार करते थे, उसी तरह अनीस हजी तखल्लुस इख्तियार करते थे। हादी खस्ता तखल्लुस इख्तियार करते थे, वैसे ही अनीस हजी करते थे। इनकी विलादत देखिए 1802 ईस्वी में फैज़ाबाद में हुई और वफ़ात 1874 ईस्वी में लखनऊ में हुई। तो अनीस, आतिश, नासिक, इन तीनों की पैदाइश फैज़ाबाद है। अनीस, आतिश और नासिक ये तीनों फैज़ाबाद में पैदा हुए। अनीस का पैदा हुए 1802 ईस्वी में और वफ़ात 1874 ईस्वी में।
والد کا نام میر محمد مستحسن خلیق تھا، تو میر انیس کے والد کا نام میر محمد مستحسن خلیق تھا، اور دادا کا میر غلام حسن۔ یہ وہی میر غلام حسن ہیں جنہوں نے مثنوی سحر البیان لکھی تھی۔ کب لکھی تھی؟ 1784 میں۔ اس والے مثنوی سحر البیان کے مکمل خلاصے میں نے بتایا تھا میر حسن کے بارے میں، کب لکھی تھی؟ تو 1784 میں لکھی تھی، اور 1805 میں یا فورٹ ولیم کالج میں گلکرسٹ نے اس کو شائع کروایا تھا۔ تو میر غلام حسن، ان کے بیٹے کا نام میر خلیق اور انیس میر غلام حسن کے دادا ہو گئے۔ اور پردادا میر غلام حسین زاہد، جو بہت ہی ہجو گو شاعر گزرے ہیں، قصیدے میں ہجویں لکھی ہیں انہوں نے، تو میر غلام حسین زاہد۔ انیس نے ابتدائی تعلیم اپنے والد محترم خلیق سے حاصل کی تھی۔ انیس کی شادی 19 برس کی عمر میں فاطمہ بیگم سے 1822 میں ہو گئی تھی۔ انیس کے 3 بیٹے میر نفیس، میر رئیس، میر سلیس اور 2 بیٹیاں تھیں۔ میر انیس کو عمدہ کتابیں رکھنے اور پڑھنے کا شوق تھا، دیکھنے، اور یہ بھی شوق ہم سب طلباء کو ہونا چاہیے کہ عمدہ کتابیں رکھنے، اور ان کو صرف رکھنا ہی نہیں، پڑھنے کا شوق بھی سب میں ہونا چاہیے، شوق تھا۔ اور کبوتر بلی پالنے کا بھی شوق تھا۔ میر انیس نے 13 سال کی عمر میں شعر گوئی شروع کی تھی۔ میر انیس نے اپنی شاعری کا آغاز غزل گوئی سے کیا تھا۔ تو میر انیس نے شاعری کا آغاز غزل گوئی سے کیا تھا اپنے استاد محترم ناسک کے کہنے پر۔ تو میر انیس کے استاد ناسک کے کہنے پر انیس نے تخلص اختیار کیا۔ تو پہلے یہ حجی تخلص اختیار کرتے تھے، اور ناسک جو ان کے استاد تھے، ان کے کہنے پر حجی سے انیس تخلص اختیار کیا۔ انیس کی ملاقات غالب سے لکھنؤ میں ہوئی تھی۔ انیس کی ملاقات غالب سے لکھنؤ میں ہوئی تھی۔ اب دیکھیے، غالب کی تو پیدائش 1797 اور انیس کی 1802، تو زیادہ گیپ نہیں ہے۔ انیس کی ملاقات محمد حسین آزاد سے 1857-58 میں ہوئی تھی۔ میر انیس صرف ایک حیدرآباد کا سفر کیا تھا۔ میر انیس نے صرف حیدرآباد کا سفر کیا تھا۔ اردو شاعری میں سب سے زیادہ الفاظ و محاورات انیس نے استعمال کیے ہیں۔ اردو شاعری میں سب سے زیادہ الفاظ کس نے استعمال کیے؟ تو یاد رکھیے، انیس نے۔ ان کے پاس لفظوں کا ذخیرہ تھا، اس لیے ان کے جو آپ مرثیے پڑھیں گے تو بہت ہی اچھے مرثیے ہیں، ان کو ضرور پڑھیں۔ ان میں ایسا نہیں ہے کہ بار بار لفظوں کی تکرار ہو رہی ہے، ایسے لفظ استعمال کرتے ہیں کہ پڑھنے میں بہت ہی دلچسپ ہوتے ہیں، انسان اوبتا نہیں ہے، ایسے لفظوں کا استعمال کیا ہے انہوں نے۔ تو اردو شاعری میں سب سے زیادہ الفاظ و محاورات انیس نے استعمال کیے۔ انیس کے ہر لفظ اور ہر محاورے کے سامنے سب کو جھکنا ہی پڑتا ہے۔ تو یہ کس نے کہا ہے؟ الطاف حسین حالی نے، کہ انیس کے ہر لفظ اور ہر محاورے کے سامنے سب کو جھکنا ہی پڑتا ہے۔ دبیر کی طرح میر انیس کے مرثیوں کی ہیئت مسدس ہے۔ تو دبیر، انیس، یہ دونوں مرثیے کے ہی استاد ہیں۔ کل دبیر کے بارے میں پڑھیں گے تب بھی بتاؤں گی، اور آج بھی بتا دیتی ہوں کہ انیس پیدا ہوئے 1802 میں۔ کب پیدا ہوئے؟ 1802 میں، اور دبیر پیدا ہوئے 1803 میں ہیں۔ یاد رکھیں، ایسے بھی تاریخ ولادت و وفات ہر بار کہتی ہوں، ضرور یاد رکھیں، امتحان میں بہت کام آئیں گے یہ۔ اور دونوں کی، انیس کی وفات ہوئی 1874 میں، اور دبیر کی 1875 میں۔ یاد رکھیں، 1 سال پہلے 1 سال بعد، ایسے یاد رکھیں۔
تو یہ تھی انیس کے بارے میں تفصیلات، اور بھی ان کے بارے میں ڈیٹیل سے لے کے آؤں گی، کیونکہ ابھی میری بھی پڑھائی چل رہی ہے، اتنا وقت نہیں ملتا ہے، وقت کی قلت ہے۔ پھر بھی آپ لوگوں کو جو بھی مین ہے، کافی آپ پریویس ایئر کے کویشچن اٹھا کے دیکھ لیجئے، بہت سارے کویشچن آپ کو انہی میں سے دیکھنے کو مل جائیں گے سیدھے۔ جیسے انیس کے استاد کا نام ناسک ہے، انیس کی پیدائش کہاں ہوئی، اور سب سے زیادہ الفاظ و مہارت کس نے استعمال کیے، انیس نے کیے۔ ایسے بہت سے سوالات ہیں، تو آپ ان کو یاد رکھیں، پڑھتے رہیں، دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔